अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकरामुल्लाह जोइया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता और यूरोप की सूरत हाल जो है वो जानने की कोशिश करेंगे फैज़ान रिजवी साहब से, क्योंकि इस वक्त जो हालात बनते हुए दिखाई दे रहे हैं वो दूसरी जंग अज़ीम में ऐसे हालात हमने देखे थे और सुने थे। और दूसरी जानिब अगर मैं बात करूँ अमेरिका के हवाले से, क्योंकि अमेरिका में भी इस वक्त मुज़ाहरे जो हैं वो फूट पड़े हैं। क्या सूरत हाल है, मुज़ाहरे किस लिए किए जा रहे हैं, क्यों किए जा रहे हैं, तमाम तर तफसीलात जो हैं वो फैज़ान रिजवी साहब से हम जानेंगे। फैज़ान साहब, इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल है अमेरिका की, वहाँ पर क्यों एहतजाज जो है वो फूट पड़े हैं? अच्छा, कुछ व्यूवर्स के भी सवालात मौसूल हुए थे। अमेरिका के अंदर मुजाहरे बड़े शदीद हैं और आपको मालूम है कि यूरोपियन मीडिया हो, मगरबी मीडिया हो, तो ईरान के मुजाहरों को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है, लेकिन अपने ममालिक के अंदर जिस तरह के हालात हों तो उनको इस तरह से हाईलाइट नहीं किया जाता। मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के अंदर जो मिनीसोटा, अमेरिका की स्टेट है, मिनियापोलिस जो मिनीसोटा का शहर है, यहाँ पर एक वाकया पेश आया कि आइस एजेंट, ये आइस एजेंट मैं आपको बता दूं इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट, ये एक फोर्स है जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक्टिव कर रखी है अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों के अंदर के इलीगल जो माइग्रेंट्स हैं, जो एलियंस हैं, उनको निकाल कर चुनो और फिर उनको उनके ममालिक भेज दो चेनों के अंदर बांध कर। तो ये जो आइस एजेंट्स हैं ये नाका लगा कर खड़े हुए थे। खातून की जानिब से जो है वो अपनी गाड़ी जो है खातून ने निकालने की कोशिश की। उस खातून ने 37 साल खातून थी, रैनी इसका नाम था, और इसने गाड़ी निकालने की कोशिश की तो आइस एजेंट की जानिब से इस खातून के चेहरे के ऊपर इकराम साहब गोलियां मार दी गई, चेहरे के ऊपर। और वहां पर लोग खड़े हुए थे, वो वीडियो बना रहे थे। वो वीडियो में आपको मुकम्मल यहां पर नहीं दिखा सकता, पूरा क्लिप है कि इस खातून की गलती थी या आइस एजेंट की गलती थी। खैर, इसने चेहरे के ऊपर गोलियां मार दी। 37 साल खातून, 3 बच्चों की माँ, वो मौके पर मारी गई। तो ये वीडियो क्लिप्स जो हैं वो वायरल हो गए अमेरिका के अंदर, मिनीसोटा के अंदर स्पेशली, कि आइस एजेंट्स ने किस तरह की बदमाशी इनकी जानिब से दिखाई जा रही है कि 37 साल खातून को मार दिया गया। इस वाक़े के बाद मिनीसोटा के अंदर इस तरह के मुजाहरे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ईरान के मुजाहरे आपको नजर आएंगे मगरबी मीडिया के ऊपर, लेकिन ये जो मनाजर मैं दिखा रहा हूँ व्यूवर्स को, ये आपको नजर नहीं आएंगे मगरबी मीडिया के ऊपर। तो क्या ही नजर आने, नेशनल मीडिया के ऊपर भी आपको नजर नहीं आएंगे। मिनीसोटा के अंदर हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, और ये हालात इसलिए खराब नहीं हुए कि ये 37 साल खातून को चेहरे के ऊपर आइस एजेंट ने गोलियां मार दी, बल्कि हालात इसलिए ज्यादा खराब हुए क्योंकि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका के नायब सदर, अमेरिका की जो होमलैंड सिक्योरिटी की सेक्रेटरी हैं, उनकी जानिब से डिफेंड किया जा रहा है इस आइस एजेंट को। और ये कहा जा रहा है कि यार ये कुचलने लगी थी, जो खातून है ना वो आइस एजेंट को कुचलने लगी थी गाड़ी के नीचे। ये किस तरह की बदमाशी है। तो सेल्फ डिफेंस में इस आइस एजेंट ने जो है वो चेहरे के ऊपर गोलियां मार दी, 37 साल खातून के चेहरे के ऊपर। अच्छा, ये जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से या सेक्रेटरी होमलैंड सिक्योरिटी की जानिब से जिस तरह के बयानात सामने आए, तो इनकी वजह से अमरीकियों के अंदर गुस्सा और ज्यादा बढ़ गया है कि एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी, एक तो एक खातून को मार दिया गया, 3 बच्चों की माँ को, उसके बाद डिफेंड कर रहे हैं, और उस खातून को कहा जा रहा है कि ये दहशत गर्दी थी और वो राइट टू सेल्फ डिफेंस था। ये सेक्रेटरी होमलैंड सिक्योरिटी की गुफ्तगू थोड़ी सी सुन लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। You asked about a shooting that we just had in Minneapolis, Minnesota. It was an act of domestic terrorism. What happened, it was our ICE officers were out in an enforcement action. They got stuck in the snow because of the adverse weather that is in Minneapolis. They were attempting to push out their vehicle, and a woman attacked them and those surrounding them and attempted to run them over and ram them with her vehicle. An officer of ours acted quickly and defensively shot to protect himself and the people around him. And my understanding is that she was hit and is deceased. We're continuing to gather more information, but this goes to show the assaults that our ICE officers and our law enforcement are under every single day. These vehicle rammings are domestic acts of terrorism. We're working with the Department of Justice to prosecute them as such. We will continue to protect our ICE officers. गुफ्तगू आपने सुन ली सेक्रेटरी होमलैंड सिक्योरिटी क्रिस्टी नियोम। इकराम साहब, किस तरह से ये खातून जो है वो डिफेंड कर रही थी उस आइस एजेंट को, कि बेचारा जख्मी भी हो गया, उसको गाड़ी के नीचे कुचलने लगी थी ये खातून जो है, और ये दहशतगर्दी का मामला इन्होंने करार दे दिया उस खातून के इस वाक़े को। हालांकि वीडियो एविडेंस पूरे का पूरा मौजूद है, और ये मैं जख्मी दिखा रहा हूँ। ये जो आइस एजेंट है ना, ये किस तरह से गोलियां मारने के बाद अपनी गाड़ी में बैठकर ये रवाना हुआ, और वहां पर खड़े हुए जो लोग थे वो ये इसको कह रहे थे कि शेम शेम, तुमने गोली मार दी है खातून को। और ये चलता हुआ गया, अपनी गाड़ी में बैठकर ड्राइव करता हुआ गया। सरासर झूठ
امریکہ کے صدر کی جانب سے, سیکٹری ہوم لینڈ سیکورٹی کی جانب سے اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے جا رہے ہیں کہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جو ڈیموکریٹس ہیں وہ دکھا رہے ہیں کہ اس کی گاڑی کے اندر اکرام صاحب سٹفڈ ٹوائز نہیں ہوتے بچوں کے کھیلنے کے, وہ اس نے گاڑی کے اندر رکھے ہوئے تھے. 3 بچوں کی ماں تھی بھائی, اس کے اندر گاڑی کے اندر کوئی اسلحہ نہیں تھا, یہ کوئی دہشت گرد نہیں تھی. دہشت گرد یہ ہیں جو آئس ایجنٹس ہیں, جو کھلے چھوڑے ہوئے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ جی انلیگل ایلینز کو یہاں سے نکالو, اور ان کو اتنی اتھارٹی اس نے دے رکھی ہے کہ اگر کوئی خاتون وہ کس موڈ میں تھی, کس ٹینشن میں تھی, اگر وہ گاڑی نکالنے کی کوشش کر رہی ہے, ان کو گھنٹوں کھڑا رکھا جاتا ہے, چیکنگ کی جاتی ہے. اگر وہ گاڑی نکالنے کی کوشش کر رہی تھی تو اس کا علاج یہ تو نہیں تھا کہ آپ اس کے چہرے کے اوپر گولیاں مار دیں. تو ڈیموکریٹس بہت زیادہ اس واقعے کو اٹھا رہے ہیں اور بہت زیادہ مظاہرے منیسوٹا کے اندر, امریکہ کے اندر بہت زیادہ مظاہرے بڑھ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی اس بدماشی کے خلاف. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بجائے اپنی غلطی ماننے کے یا پھر اس آئس ایجنٹ کے خلاف اگر کوئی کارروائی کا اعلان کر دیا جاتا تو معاملہ کنٹرول ہو جاتا, لیکن یہ کارروائی کا اعلان کیا کیا جاتا ہے ان کی جانب سے. انہوں نے تو جے ڈی وینس کو بھیج دیا کہ جاؤ وائٹ ہاؤس کے پریس روم کے اندر امریکہ کے نائب صدر کو بھیج دیا, یعنی کہ یوں کہہ لیں کہ کھلا چھوڑ دیا اس کو. جس طرح سے صحافیوں کے اوپر یہ ٹوٹا ہے جے ڈی وینس جا کر کہ کس طرح کی رپورٹنگ تمہاری جانب سے کی جا رہی ہے, صاف نظر آ رہا ہے ویڈیو کے اندر کہ قصوروار جو ہے وہ خاتون تھی, اور جو ہے تم آئس ایجنٹ کے خلاف اس طرح کی رپورٹنگ کر رہے ہو. اس نے سی این این کو اور ڈیفرنٹ جو میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں ان کو دھونا اس نے سٹارٹ کر دیا جے ڈی وینس نے. یہاں پر میں آپ کو چھوٹا سا کلپ سنوا دیتا ہوں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. When I was actually walking out here, somebody sent me a photo of a CNN headline about what happened in Minneapolis. And this is the headline, I'm just going to read it. Outrage after ICE officer kills U.S. citizen in Minneapolis. Well, that's one way to put it, and that is the way that many people in the corporate media have put this attack over the last 24 hours. And I say attack very, very intentionally, because this was an attack on federal law enforcement, this was an attack on law and order, this was an attack on the American people. The president stands with ICE, I stand with ICE, we stand with all of our law enforcement officers. And part of that is recognizing that you people in the media, not everybody in this room, but many people in this room have been lying about this attack. She was trying to ram this guy with her car. He shot back. He defended himself. He's already been seriously wounded in law enforcement operations before, and everybody who's been repeating the lie that this is some innocent woman who was out for a drive in Minneapolis when a law enforcement officer shot at her, you should be ashamed of yourself. مناظر آپ نے دیکھ لیے کہ کس طرح سے امریکہ کا نائب صدر اکرام صاحب جے ڈی وینس جو ہے وہ سی این این کا نام لے کر اس نے کہا کہ یہ کیا سرخی تم نے لگائی ہے کہ آئس ایجنٹ نے خاتون کو مار دیا, اور وہ کیا سرخی لگائی. جس طرح کے مناظر ہیں, جس طرح کے کلپس ہیں, جس طرح کا واقعہ ہے, جس طرح کے مظاہرے ہیں, تو یہ بالکل درست خبر نہ صرف سی این این نے لگائی بلکہ انٹرنیشنل میڈیا اگر آپ نکال کر دیکھیں تو یہی خبر بنتی ہے. اس کو اور کیا خاتون کا کہہ دیتے کہ دہشت گرد تھی اور آئس ایجنٹ نے مار دیا. تو میڈیا جو ہے وہ اسی طرح سے رپورٹ کر رہا ہے کہ آئس ایجنٹ نے بدماشی کی, خاتون کو مار دیا, اور کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی گئی. کوئی ثبوت دکھا دو کہ خاتون کی گاڑی میں, تو میں نے آپ کو دکھایا نا کہ سٹف ٹوائز پڑے ہوئے ہیں, اس میں کوئی اسلحہ تو نہیں پڑا ہوا. تو یہاں پر جے ڈی وینس اس طرح کی باتیں کر رہے تھے کہ یہ سارا قصور ڈیموکریٹس کا ہے. ڈیموکریٹس ان مظاہروں کو ہوا دے رہے ہیں اور ہمارا میڈیا جو ہے وہ ڈیموکریٹس کے ساتھ ملا ہوا ہے. اچھا, مزے کی بات یہ ہوئی کہ یہاں پر ایک صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا کہ جی ایران کے اندر جو مظاہرے ہو رہے ہیں تو ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. یہ بڑا دلچسپ سوال تھا. یہ بڑا دلچسپ سوال تھا اور بڑے صحیح وقت میں صحافی کی جانب سے, بڑا سینئر صحافی تھا, اور اس نے سوال کیا کہ اچھا چھوڑیں یار, یہ تو ڈیموکریٹ سوال دے رہے ہیں, ایران کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جو ایران کے اندر مظاہرے ہو رہے ہیں تو کیا آپ ایران کے مظاہرین کے ساتھ ہیں؟ تو جے ڈی وینس نے کہا کہ ہم ایران کے مظاہرین کے ساتھ ہیں. ایران جو ہے, ایران کے جو مظاہرین ہیں وہ جسٹ کاز کے لیے, آزادی کے لیے مظاہرہ کر رہے ہیں. ان کا جو مطالبہ ہے وہ بالکل درست ہے, اور امریکہ ایرانی مظاہرین کے ساتھ ہے. آپ یہ ان کے ڈبل سٹینڈرڈز دیکھ لیں کہ امریکہ ایرانی مظاہرین کے ساتھ ہے, لیکن یہاں پر جو امریکہ کے اندر مظاہرہ کر رہے ہیں ان کے خلاف بات کریں اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں, ایران والوں ان کا ساتھ دے رہے ہیں. ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی نے آج قوم سے خطاب کیا, کیونکہ حالات ایران کے اندر بہت زیادہ بگڑ رہے ہیں, یا یوں کہنا چاہیے کہ حالات ایران کے اندر بہت زیادہ بگاڑے جا رہے ہیں. اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی نے اسی جانب اشارہ کیا کہ یار یہ اسرائیل اور امریکہ
کہ جو لوگ ہیں نا وہ انتشار پھیلا رہے ہیں، یہاں پر اسرائیل کے ایجنٹس جو ہیں وہ ان مظاہرین کے درمیان کھلے عام گھوم رہے ہیں، ہماری جو املاک ہیں ان کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، عمارتوں کو نظر آتش کیا جا رہا ہے، ٹرمپ جو سٹریٹس ہیں نا ان کے اوپر ٹرمپ کے سٹیکر لگائے جا رہے ہیں، نیتن یاہو کے سٹیکر لگائے جا رہے ہیں کہ جی اس کو ٹرمپ سٹریٹ بنا دیا ہم نے، اس کو نیتن یاہو سٹریٹ بنا دیا۔ تو یہ حرکتیں، آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا کہ ایران کے لوگ یونائٹڈ ہیں اور ان کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے۔ اور آیت اللہ علی خامنہ ای نے امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بھائی اپنے ملک کے اندر جو حالات ہیں نا، انہی مظاہروں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہوئے آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا کہ ان کو کنٹرول کرو، ہماری کیا فکر کرتے ہو کہ ایران کے اندر مظاہرے بڑھیں گے تو ہم کوئی موقع ہاتھ لگے گا تو ہم کوئی فائدہ اٹھائیں گے، اپنے حالات پر توجہ دو، کیونکہ تمہارے ملک کے اندر جس طرح کے حالات ہیں تو وہ بہت زیادہ آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا کہ بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فیضان صاحب، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر یہ بھی بات چل رہی ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے، تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ کیا امریکہ جو ہے وہ ایران پر حملہ کر سکتا ہے؟ اچھا، یہ انٹرنیشنل میڈیا آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ بھرا ہوا ہے اور اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر، جس طرح کی باتیں پہلے امریکہ کی سٹرائک سے قبل اس طرح کی رپورٹنگ کی جا رہی تھی کہ ایران کے اوپر جو ہے وہ کسی بھی وقت امریکہ کی جانب سے حملہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں، اس کی وجہ آیت اللہ علی خامنہ ای کا ایک خطاب ہے۔ اس خطاب کے دوران آیت اللہ علی خامنہ ای نے اپنے خطاب کے دوران یہ کہا کہ ایک تو امریکہ کے اندر جو صدر ہے نا امریکہ کا، یہ جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے، تو آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا کہ اس طرح کا مغرور قسم کا اور طاقت کے نشے میں چور قسم کا جو بھی لیڈر گزرا ماضی میں، تو اس کا حال جو ہے وہ اچھا نہیں ہوا، اس کا انجام بہت برا ہوا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کا انجام بھی بہت برا ہونے والا ہے۔ آیت اللہ علی خامنہ ای نے کہا کہ اس کو اقتدار سے اٹھا کر ڈونلڈ ٹرمپ کو پھینک دیا جائے گا، جس طرح کی مغرور قسم کی حرکتیں طاقت کے نشے میں چور ہو کر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ پھر آیت اللہ علی خامنہ ای نے یہ بھی کہا مظاہرین کو وارن کرتے ہوئے کہ اگر تم ان میں آتے رہے، ان کی باتوں میں آتے رہے، اسرائیل اور امریکہ کی باتوں میں آتے رہے، تو ہم تمہارے خلاف کریک ڈاؤن کریں گے۔ اور ایران کی جانب سے میں آپ کو بتا دوں کہ کریک ڈاؤن کیا بھی جا رہا ہے۔ رپورٹڈلی ایران کی اتھارٹیز نے تو نہیں بتایا، لیکن رپورٹڈلی 45 بتایا جا رہا ہے کہ مظاہرین بھی اور کچھ پولیس آفیسرز بھی، کچھ پولیس سٹیشنز کو بھی ان کی جانب سے ٹارگٹ کیا گیا ہے مظاہرین کی جانب سے۔ تو 45 بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تک جاں بحق ہو چکے ہیں ایران کے اندر ان مظاہروں کے نتیجے میں۔ تو آیت اللہ علی خامنہ ای نے وارن کیا مظاہرین کو کہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا، اور یہ وہ بیان ہے جس کی وجہ سے اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ امریکہ ایران کے اوپر کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ ایئر فورس ون کے اندر سوال تھا ڈونلڈ ٹرمپ، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ اگر ایران نے مظاہرین کے اوپر کریک ڈاؤن کیا تو پھر امریکہ اس جنگ کے اندر انوالو ہو جائے گا اور مظاہرین کا ساتھ دے گا۔ فیضان صاحب، یورپ میں بھی مظاہروں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو وہ کیا معاملہ ہے؟ اچھا، یورپ کے اندر بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یورپ کے اندر تو یہ کافی عرصے سے جو یورپ کے کسان ہیں نا وہ مظاہرے کر رہے ہیں، اور یہ یورپ کے کسان اس لیے مظاہرے کر رہے ہیں کیونکہ ان بیچاروں کی گندم کو کوئی گھاس نہیں ڈال رہا۔ یوکرین کی گندم یورپ کے اندر آ رہی ہے کیونکہ بلیک سی کا راستہ یوں کہہ لیں کہ آلموسٹ بند ہے، یوکرین کی گندم بہت زیادہ ہے، اور وہ اگر یورپ کے اندر آ جائے گی، پولینڈ کے اندر آ جائے گی، تو پھر یہ جو یورپ کی گندم ہے نا وہ تو کسی کھاتے میں نہیں جاتی۔ یوکرین کی تو بہت زیادہ ہے، جو گندم کے معاملے میں یوکرین بہت بڑا کنٹری ہے۔ تو یہ یورپ کے کسان جو ہیں وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ یار یوکرین جنگ کو چھوڑو اور یوکرین جنگ بند کرو، اپنے لوگوں کے مسائل کے اوپر توجہ دو۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ یورپین کنٹریز کو اب ہوش آنے لگا ہے۔ ایک تو میکرون کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے کہ بھائی پوٹن کے ساتھ ڈائریکٹ جو ہے وہ مذاکرات کر لیتے ہیں۔ میکرون نے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بھی بات کی اور یہ کہا کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کو دور کر رہا ہے، اور میکرون نے یہ کہا کہ ہمیں پوٹن سے براہ راست مذاکرات کرنے چاہیے بجائے امریکہ کو درمیان میں ڈال کر۔ یہ ساری بڑی طاقتیں سارا فائدہ خود مل بانٹ کر کھا لیتی ہیں اور یورپ کے پلے کچھ بھی نہیں آتا۔ تو میکرون نے بھی یہ بات کی ہے، اور میلونی نے، جو جارجیا میلونی ہیں اٹلی کے پرائم منسٹر، انہوں نے اب سے کچھ دیر قبل ایک لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی، اور جارجیا میلونی نے اس پریس کانفرنس سے سرخی یہ نکلی کہ جارجیا میلونی نے کہا کہ پوٹن کے ساتھ ہمیں وقت آ چکا ہے کہ پوٹن کے ساتھ ہمیں ڈائریکٹ مذاکرات کرنے چاہیے امریکہ کو درمیان میں سے نکال کر، کیونکہ امریکہ یورپ کے بارے کی بات نہیں کر رہا، بلکہ امریکہ تو الٹا یورپ کے اوپر چڑھائی کر رہا ہے۔ اس طرف سے رشیا
जो है वो यूक्रेन जंग को लेकर आगे की जाने पड़ रहा है, उस तरफ से डोनाल्ड ट्रंप आ गया ग्रीनलैंड को लेकर, डेनमार्क को लेकर। तो अब ये यूरोपियन कंट्रीज की जानिब से बातें की जा रही हैं कि यार एक फ्रंट को तो हमें अब बंद करना पड़ेगा, टू फ्रंट वॉर तो ये अफोर्ड नहीं करता ना यूरोप की, अगर यहाँ से रशिया के साथ और दूसरी जानिब से अमेरिका और दूसरी जानिब से अमेरिका आ रहा है, तो इनकी जानिब से अब ये इस तरह की बातें की जा रही हैं कि यार अब पुतिन के साथ जो है वो हाथ मिला लेते हैं, मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठ जाते हैं, एटलीस्ट यूक्रेन जंग को तो बंद करें। फैजान साहब, ये जो हालात आप दिखा रहे हैं, समझा रहे हैं, ये तो दूसरी जंग अजीम वाले हालात जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं। दूसरी जंग अजीम में भी ऐसा हुआ था कि तमाम जो है वो मिलकर हिटलर के जो है वो खिलाफ खड़े हो गए थे। तो इस हिटलर के खिलाफ भी लगता है कि सारे मिलके इसके खिलाफ खड़े होने लगे हैं। अच्छा, लास्ट वीडियो के अंदर भी हम बात कर रहे थे, आयतुल्लाह अली खामेनी ने भी इसी तरह की बात की है कि जो भी इस तरह का मगरूर और ताकत के नशे में चूर लीडर माजी में भी हमने देखा, तो वो अपने इक़्तिदार के ऊपर टिकता नहीं है, बल्कि उसको उसके इक़्तिदार से उठाकर फेंक दिया जाता है। तो इन्होंने बगैर दूसरी जंग अजीम का या फिर माजी का नाम लिया, आयतुल्लाह अली खामेनी ने बात यही की, इसी कॉन्टेक्स्ट में की कि जिस तरह की हरकतें डोनाल्ड ट्रंप कर रहा है, ना सिर्फ अपने राइवल्स के खिलाफ बल्कि अपने इत्तेहादियों के खिलाफ, अपने अवाम के खिलाफ, ये तो बिल्कुल ताकत के नशे में चूर नजर आ रहा है। और इसके खिलाफ ना सिर्फ रशिया चाइना और रशिया चाइना ब्लॉक जो है वो है, बल्कि अपने इत्तेहादी अब किस तरह की बातें कर रहे हैं कि जी रशिया से हाथ मिला लो, दफा करो अमेरिका को, ये तो अपने चक्रों में पड़ा हुआ। और अमेरिका के अवाम भी ट्रंप के खिलाफ नजर आ रहे हैं। तो ये दौरे हाजिर के हिटलर के खिलाफ ये एक जो ग्रोह है वो बनता हुआ नजर आ रहा है। ये दूसरी आलमी जंग में भी यही हुआ था ना कि हिटलर से इतना तंग आ गए थे सारे के दुश्मनों ने भी हाथ मिला लिए थे कि पहले इसको तो साइड पर करते हैं ना, बाद में देखेंगे, क्योंकि ये तो ताकत के नशे में तो पूरी दुनिया पर चढ़ दौड़ेगा ना। और डोनाल्ड ट्रंप इसी तरह की हरकतें कर रहा है कि वेनेजुएला को भी नहीं छोड़ रहा, रशिया के ऑयल टैंकर्स को भी नहीं छोड़ रहा, चाइना को भी नहीं छोड़ रहा, भारत को भी नहीं छोड़ रहा, अपने अवाम को भी नहीं छोड़ रहा, ईरान को भी नहीं छोड़ रहा, इसराइल को छोड़कर ये किसी को भी नहीं छोड़ रहा जो डोनाल्ड ट्रंप है। तो ये डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ इस तरह की बातें जो आयतुल्लाह अली खामेनी ने भी कहा, तो ये अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त है कि क्या यूरोप या रशिया ये हाथ मिला लेंगे, यूक्रेन जंग को बंद कर देंगे, एक ग्रुप बना लेंगे, अमेरिका के खिलाफ खड़े हो जाएंगे। ये तो खैर अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त है कि यूरोप की जानिब से और रशिया की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा। हाँ, एक बड़ी जंग जो है वो नजर आ रही है, ना सिर्फ मशरिक वुस्ता के अंदर बल्कि यूरोप के अंदर भी एक बड़ी जंग नजर आ रही है। मशरिक वुस्ता के अंदर तो जो जंग की डायरेक्शन है वो साफ नजर आ रही है कि ईरान की सिमत जाएगी ये बड़ी जंग। लेकिन जहां तक ताल्लुक है यूरोप का, तो यहां पर अभी डायरेक्शन जो है वो क्लियर नहीं है कि क्या ये यूक्रेन जंग एक बड़ी जंग में कन्वर्ट होगी या फिर ये मामला जो है वो ग्रीनलैंड की जानिब ये चला जाएगा। ये मामला जिस तरह की हरकतें डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की जा रही हैं, तो इसके लिए हमें कुछ दिन, जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ना कि 20 दिन के अंदर अंदर ये जो हॉट टॉपिक है ये ग्रीनलैंड ही होगा। बहुत शुक्रिया फैजान साहब, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, हमने मशरिक वुस्ता और दूसरी जानिब है यूरोप की जो सूरत हाल है वो आपके साथ रखी, और अमेरिका की सूरत हाल से भी फैजान रिजवी साहब ने आपको तफसीली तौर पर आगाह किया। आपको ये व्लॉग कैसा लगा, कमेंट्स के जरिए अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। अपना भी बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह नेगहबान।